آقا کی دید ہو گی میں سج کے گھر سے نکل رہا لہد میں آقا کی دید ہوگی میں سج کے گھر سے نکل رہا ہوں میرے عزیزو یہ رونا کیسا مکان ہی تو بدل رہا ہوں میرے عزیزو یہ رونا کیسا مکان ہی تو بدل رہا ہوں وہ بعد میں یہ سب نکیر و آقا کا ذکر چھیڑو وہ بعد میں یہ سوال پہلے نکیر و آقا کا ذکر چھیڑو ملن کی شب ہے کفن میں میرے خوشی کے مارے مچل رہا ہوں کی دید ہو میں سج کے گھر سے نکل رہا ہوں لہد میں آقا کی دید ہوگی میں سج کے گھر سے نکل رہا ہوں میرے عزیزو یہ رونا کیسا مکان ہی میرے عزیزو یہ رونا کیسا مکان ہی تو بدل رہا ہوں وہ بعد میں سوال پہلے نہ
فکر چھیڑو، وہ بعد میں یہ سوال پہلے نکیر و آقا کا ذکر چھیڑو، ملن کی شب ہے کفن میں میرے، خوشی کے مارے مچل رہا ہوں،